अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। पुलिस ने एक पठान को नस्वार खाते पकड़ लिया। पुलिस वाले ने पठान को सबक सिखाने के लिए एक गधे के आगे नस्वार और चारा रखा। गधा चारा खा गया, नस्वार को नहीं खाया। पुलिस ने पठान से पूछा, हाँ भी खान साहब बताओ, तुमने इस गधे से क्या सीखा? खान, जो नस्वार नहीं खाता वो गधा होता है। यार मैंने एक हिसाब लगाया, आजकल कोई बाहर नहीं निकल रहा सिवाय पेट के। दो पठान एक गाय को सीढ़ियों से ऊपर लेकर जाने की कोशिश कर रहे थे, मगर गाय ऊपर नहीं जा पा रही थी। एक शख्स ने पूछा कि गाय को ऊपर क्यों लेके जा रहे हो? तो उनमें से एक पठान बोला, इसको ज़िबा करना है। वो शख्स ने कहा, यार तो नीचे ज़िबा कर लो। दूसरा पठान बोला, मगर छुरी तो ऊपर है। क्रेडिट गोज टू मोहसिन अली। सिंध में सरकारी दफातर में आज भी सरकारी मुलाजिम काम करने के लिए घरों से आते हैं, काटन के शलवार कमीज पहनकर दफ्तर पहुंचते हैं। काम के औकात शुरू होते हैं और वो मर जाते हैं। मौत वाक़या हो जाती है उनकी, और जब काम के औकात खत्म हो जाते हैं आवाज आती है, उठो घर जाओ, उठो घर जाओ, और वो जिंदा होकर घर वापस आ जाते हैं। जिसका दिल करे जाकर देख ले, नहीं यकीन आ रहा तो। दो पठान अलमारी ऊपर लेके जा रहे थे, लेकिन ऊपर ले जा नहीं पा रहे थे। उनमें से एक पठान बोला, यार ये अलमारी ऊपर नहीं जा सकती। दूसरा पठान फौरन बोला, ओ माड़ा, मैं तो समझा नीचे लेके जानी है। वंस अगेन क्रेडिट गोज टू मोहसिन अली। ये हमारे बहुत अच्छे सब्सक्राइबर हैं, हमें लतीफ़ों की सजेशंस भेजते हैं और हम इनके लतीफ़े अपने वीडियोस में ऐड करते हैं। थैंक यू मोहसिन अली। बेगम, मैं आपसे नाराज हूँ। शोहर, वो क्यों? बेगम, लॉकडाउन का सूट ही नहीं दिलवाया आपने अभी तक। शोहर बेहोश। हूरों के पास चले जाने से बेहतर है घर में जैसे तैसे अपनी बीवियों के पास 14 दिन गुजार दें। पब्लिक सर्विस मैसेज। एक नौजवान को लंगड़ाता चलता देखकर हड़ताल पर बैठे 3 डॉक्टर में से एक बोला, इसके टखने की हड्डी टूट गई है। दूसरा डॉक्टर बोला, नहीं, इसके पैर में रसोली है। तीसरा बोला, गलत, उसे बचपन में पोलियो हो गया था। इतने में वो नौजवान करीब पहुंचा और एक डॉक्टर ने उससे पूछा कि उसकी टांग को क्या हुआ है। नौजवान बोला, फाइन, मेरी जुत्ती टूट गई है। लड़कियां कहती हैं हमारी अम्मियां जादूगरनियां हैं, तो जब भी अपनी चप्पलें उतारती हैं हम गायब हो जाती हैं। एक अमेरिकन ने मुझसे पूछा, तुम लोग कितने बहन भाई हो? मैंने कहा 4। और तुम लोग? अमेरिकन, मेरा कोई भाई या बहन नहीं, लेकिन पहली अम्मी से 4 अब्बू हैं और पहले अब्बू से 6 अम्मियां हैं। बाबा जी ने अपने बेटे की तलाशी ली। जेब से नस्वार, सिगरेट, चर्स और लड़की का नंबर बरामद हुआ। बाबा जी ने बेटे को बहुत मारा और पूछा, कब से कर रहे हो ये सब कुछ? बेटा रोता हुआ बोला, अब्बा जी, मैं तो ताड़ी कमीज पाई ही है। अब्बू, मैंने तो आपकी कमीज पहनी हुई है। बड़ा भाई काफी अरसे बाद गैर मुल्क से वापस आया तो देखा मैं पौधा लगा रहा हूँ। बड़ा भाई, क्या कर रहे हो भाई? मैं बोला, भाईजान, परदेश जाने से पहले आपने मुझे दरख्त पर लड़की का नाम लिखते हुए पकड़ दिया था और कहा था कि अगर मोहब्बत में नाकाम हो जाओ तो दरख्तों पर लड़की का नाम लिखने की बजाय उस लड़की के नाम का एक दरख्त लगा दो। बड़ा भाई जोर से हंसा और बोला, अच्छा, कितने दरख्त लगा चुके हो? मैंने दुखी सी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाई और बोला, वो जो सामने आड़ू का बाग है ना, वो आपके भाई का ही लगाया हुआ है। एक रेस्टोरेंट में खाना खत्म करने के बाद बीवी ने अपने शोहर से कहा, वेटर को टिप दें। शोहर ने वेटर को बुलाया और कहा, शादी ना करना। एक शख्स ने फौज से अपनी महबूबा को खत लिखा, जिसमें इसके आखिरी अल्फाज ये थे, मैं तुम्हें और भी बहुत सी बातें लिखना चाहता था, लेकिन मुश्किल ये है कि सेंसर ऑफिस खतूत खोल लेता है। तीसरे दिन इस शख्स को सेंसर ऑफिस की तरफ से एक खत मिला, जिसमें लिखा था, हम खत नहीं खोला करते, ये हम पर गलत इल्जाम है।
ایک گھر سے ہر وقت ہنسنے کی آوازیں آتی تھی۔ بیوی شوہر سے بولی، کچھ انہی سے سیکھ لو۔ ایک دن اس نے ہمسائے سے پوچھا، بھائی آپ کے گھر ہر وقت ہنسنے کی آوازیں آتی رہتی ہیں، اس خوشحال زندگی کا راز تو بتائیں۔ آدمی، بھائی چھوٹا سا راز ہے، تمہاری بھابھی مجھے جوتی مارتی ہے، اگر لگ جائے تو وہ ہنستی ہے اور اگر نہ لگے تو میں ہنستا ہوں۔ عورت، ڈاکٹر صاحب میرے شوہر بات بات پہ جھگڑا کرتے ہیں، کوئی دوائی لکھ کر دیں۔ ڈاکٹر، آپ ایسا کریں، جیسے ہی بک بک کرنا شروع کریں یہ بوتل والا سیرپ اپنے منہ میں ڈال لیں، لیکن یاد رکھیں پینا نہیں جب تک وہ بک بک ختم نہ کر دیں۔ عورت کچھ دن بعد پھر آئی اور بولی، ڈاکٹر صاحب آپ کی دوائی نے تو کمال ہی کر دیا، اب وہ جھگڑا نہیں کرتے۔ ویسے اس بوتل میں کون سا شربت تھا؟ ڈاکٹر، وہ تے سادہ پانی سی، تینوں چپ رکھن دا ٹوٹکا سی، تمہیں خاموش رکھنے کا ٹوٹکا تھا۔ ٹرین میں ایک لڑکے نے ٹکٹ چیکر سے کہا، مجھے صبح 4 بجے نواب شاہ اسٹیشن پر اترنا ہے، پلیز مجھے جگا دینا، اور اگر میں نہ جاگوں تو مجھے زبردستی اتار دینا، صبح میرا انٹرویو ہے۔ صبح 8 بجے لڑکا جاگا تو نواب شاہ نکل گیا تھا اور حیدرآباد آ گیا تھا۔ لڑکے نے ٹکٹ چیکر کو بہت برا بھلا کہا، گالیاں دینے لگا۔ لوگوں نے ٹکٹ چیکر سے کہا کہ تم کو اتنی گالیاں دے رہا ہے اور تم چپ چاپ ہو کے کہتے ہی کچھ نہیں۔ ٹکٹ چیکر، میں یہ سوچ رہا ہوں کہ صبح جس کو میں نے زبردستی ٹرین سے اتارا وہ مجھے کتنی گالیاں دے رہا ہوگا۔ شوہر، کیا آج تم میرے ساتھ واک پہ چلو گی؟ بیوی، تم کہنا کیا چاہتے ہو کہ میں موٹی ہو گئی ہوں؟ شوہر، ٹھیک ہے تم مت چلو۔ بیوی، تم کہنا کیا چاہتے ہو کہ میں لیزی ہوں؟ شوہر، غصہ کیوں کرتی ہو؟ بیوی، تمہارا مطلب ہے کہ میں ہمیشہ جھگڑا کرتی ہوں؟ شوہر، میں نے ایسا تو نہیں کہا۔ بیوی، اچھا تو میں جھوٹی ہوں؟ شوہر، اوکے بابا میں اکیلے ہی چلا جاتا ہوں۔ بیوی، مجھے بتاؤ کہ تم اکیلے کیوں جانا چاہتے ہو؟ پاکستان میں عورتوں کی کل تعداد 12 کروڑ، جبکہ فیس بک پر پاکستانی عورتوں کی تعداد 15 کروڑ۔ سرکاری ادارے سر پکڑ کر بیٹھ گئے، کہاں سے آتی ہیں یہ عورتیں؟ نائی کی دکان میں ایک بچہ داخل ہوا۔ نائی نے بچے کو دیکھ کر اپنے گاہک کے کان میں کہا، یہ دنیا کا سب سے بیوقوف بچہ ہے، دیکھنا میں تمہیں دکھاتا ہوں۔ نائی نے ایک ہاتھ میں 1000 روپے کا نوٹ پکڑا اور ایک ہاتھ میں 10 روپے کا نوٹ، اور پھر بچے سے پوچھا، دیکھو مننے کون سا نوٹ چاہیے؟ بچے نے 10 روپے والا نوٹ لے لیا۔ نائی نے فخریہ انداز میں گاہک کی طرف دیکھا اور بولا، دیکھا کتنا بیوقوف ہے یہ۔ تھوڑی دیر بعد گاہک نائی کی دکان سے نکلا تو اس نے دیکھا وہی بچہ کون آئس کریم کھاتے ہوئے جا رہا ہے۔ گاہک نے بچے کو آواز دی۔ جب بچہ آیا تو گاہک نے اس سے پوچھا، مننے آپ نے 1000 کا نوٹ کیوں نہیں دیا؟ وہ تو 10 سے بڑا تھا۔ بچے نے اپنی کون آئس کریم پر زبان پھیری اور پھر بولا، جس دن میں نے 1000 کا نوٹ لے لیا نا، دا گیم ول بی اوور، ساری کہانی ختم ہو جانی ہے۔ پہلا پاگل، شیر انڈے دیتا ہے یا بچے؟ دوسرا پاگل، وہ جنگل کا بادشاہ ہے، انڈے دے یا بچے کیا فرق پڑتا ہے؟ دنیا میں زیادہ تر مرد حضرات عورت کی وجہ سے نیک ہیں، کچھ بیوی کے خوف سے اور کچھ حوروں کے شوق سے۔ ایک پنجابی اپنے 3 دوستوں کے ساتھ پیزا کھانے گیا۔ ویٹر، پیزا کے 4 ٹکڑے کروں یا 8؟ پنجابی، یار 4 ہی کر دے، 8 کھادے نہیں جاندے۔ استاد، میں نے تمہیں کتے پر مضمون لکھ کر لانے کو کہا تھا۔ پپو، میں کیا کرتا سر، جب میں نے کتے پر پین رکھا تو اس نے مجھے کاٹ لیا۔ ایک پٹھان انڈیا گیا۔ انڈیا پولیس، تم کون ہو؟ پٹھان، میں ہندو ہوں جناب۔ پولیس، مجھے 5 بھگوان کے نام بتاؤ۔ پٹھان، یسو، پنجو، ہار، کبوتر، ڈولی۔ ایک پٹھان لڑکی کو کس کر رہا تھا۔ پولیس والا دیکھ کر، میرا نمبر کب آئے گا؟ پٹھان، اس لڑکی کے بعد۔ جج، تم نے کار کیوں چوری کی؟ ملزم، جناب قبرستان کے باہر کار کھڑی تھی، میں سمجھا اس کا مالک انتقال کر گیا ہے۔ ایک دوست نے دوسرے سے کہا، جس دن میری بیوی واپس گھر آئی میرے گھر میں چوری ہو گئی۔ دوسرا دوست، کسی نے سچ ہی کہا ہے، مصیبت اکیلی نہیں آتی۔ تقریباً 20 سال پہلے سموسہ 2 روپے کا اور فون کال 20 روپے کی ہوتی تھی۔ اب فون کال تقریباً 2 روپے کی اور سموسہ 20 روپے کا ہو گیا ہے۔ مہنگائی بڑھی نہیں، بس ادھر ادھر ہو گئی۔
وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی وراٹ چودھری۔ ایک مریض ایک ہسپتال میں داخل ہوا۔ اندر 2 دروازے تھے، ایک پر لکھا تھا مہنگا علاج، دوسرے پر سستا علاج۔ مریض سستے علاج والے دروازے میں داخل ہو گیا۔ وہاں بھی 2 دروازے تھے، ایک پر لکھا تھا سستا علاج، دوسرے پر لکھا ہوا تھا مفت علاج۔ مریض مفت علاج والے دروازے میں داخل ہوا تو دیکھا کہ وہ گلی میں کھڑا ہے اور وہاں ایک بورڈ لگا ہے جس پر لکھا تھا کہ گلی سرکاری اسپتال کو جاتی ہے۔ امیر آدمی: آج میرے پاس 14 کار، 28 دکانیں اور 4 بنگلے ہیں۔ غریب آدمی: میرے پاس ایک بیٹا ہے اور وہ ہینڈ سینیٹائزر لے کے آیا ہے۔ 2 لڑکیاں آپس میں بہت گہری سہیلیاں تھیں۔ اتفاق سے دونوں ایک ہی دن مر گئیں۔ ان کی روحیں آپس میں ملیں اور ایک دوسرے سے مرنے کا سبب دریافت کیا۔ پہلی بولی: مجھے اپنے شوہر پر بہت زیادہ شک تھا کہ وہ میری غیر موجودگی میں دوسری لڑکیوں سے ملتا ہے۔ یہی سوچ کر میں ایک دن آفس سے جلد گھر آ گئی، لیکن گھر آ کر دیکھا کہ میرا شوہر بالکل اکیلا بیٹھا تھا۔ یہ دیکھ کر میں اتنی خوش ہوئی کہ بس خوشی سے مر گئی۔ دوسری بولی: کاش اس وقت تم نے فریج کھول کر دیکھ لیا ہوتا تو نہ تم مرتی اور نہ میں مرتی۔